نعرہ تکبیر ماشاءاللہ، بہت بڑا مجمع ہے، کوشش کرو محمد و آل محمد دے خالق دا نام بلند آواز نال چاہو، نعرہ تکبیر پچھلے بھی شامل ہو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جنہ دہلی امام ہیں دوئے ہاتھ بلند کر کے مل کے حلالی دی پہچان کل ایمان، نعرہ حیدری، بسم اللہ کرنا صلوات بر محمد و آل محمد، سارے بہتر جان دے ہو میری بانی دی حیثیت ہے، بہت شوکت شاہ جی، بہت شوکت شاہ جی، اسی انہوں نے نوکراں انہوں نے مہربانی نوکراں نو بھلا سب دن کریم دی اولاد جو ہوئی ایک لمحہ بھی تہاڈا میں ضائع نہیں کرنا، بہت خوبصورت خطاب کر گئے بابا سید اقبال حسین شاہ صاحب، مالک مزید تاثیر دیں، اگر اجازت دیو تو میں تھوڑا جا پچھے لے کے جانا چاہنا، آج دی اپنی نوکری دے وچ، آج دی اپنی نماز دے وچ میں جناب نو سرکار ابو طالب دی شان سناؤنا چاہنا، علی دے بابے دی تو نشان سناؤنا چاہنا، رسول دے چچا دی شان سناؤنا چاہنا، سارے تیار ہو، میں جاننا توڑا پرانا نوکراں، توڑا پرانا خادم ہاں، برے والا گرد و نواح اے ایسی سرزمین ہے کہ ایتھے ادب سنیا جاندا ہے، ٹھیک ہے جی، پہلے چار سطراں دا سہارا لے کے جناب وہ بسم اللہ کراں جناب، یا علی مدد، ٹھیک ہو جی، مینوں پتہ ہی نہیں میرے بزرگ بھی آ کے بیٹھے ہوئے نے، ہاں ٹھیک ہے مجلس میں پوری پڑھاں گا، پریشان نہ تسی ہو، حیدر کا پدر ام نبی وارث ہاشم، میں جنی جلدی کی تھی تسی میرا ساتھ نہیں دیتا، ٹھیک ہے چلو کوشش کرنے ہیں، حیدر کا پدر ام نبی وارث ہاشم، تو کہتا ہے عمران مسلمان نہیں ہے، بندے دے اندر بھی ایک بندہ ہے جی، اندر والا بندہ تینوں اجازت دے تے بولی ضرور، حیدر کا پدر ام نبی وارث ہاشم، تو کہتا ہے عمران مسلمان نہیں ہے، اس دین پہ اس مذہب و ملعون پہ لعنت، جس دین میں مروان ہے عمران نہیں ہے، بھائی کیا بات ہے، تسا حق ادا کر چھوڑے ہیں، جی میں نوکر ہوں جناب، میں غلام ہوں، بسم اللہ کرو، جی میں نوکر ہوں، جی نوکر بابا جی میں نوکر، جی بسم اللہ کرو، حیدر کا پدر ام نبی وارث ہاشم، تو کہتا ہے عمران مسلمان نہیں ہے، اس دین پہ اس مذہب و ملعون پہ لعنت، جس دین میں مروان ہے عمران نہیں ہے، چلو جی سن کے سونا سن دے پے ہو، جڑے چار پانچ بندے پیچھے رہ گئے جڑے شامل نہیں ہوئے، نظام دین تو چلتا رہا عمران کے گھر میں، ایک نظر میں کلیاں پڑھنی تھی ایک سوزیاں نال تے یا علی مدد، جی میں بانی کر دینے ہوں جی کرنا چاہیے نا جی، نظام دین تو چلتا رہا عمران کے گھر میں،
اور نبی کا وقت غم ٹلتا رہا عمران کے گھر میں۔ جنہوں نے سمجھ آئی انہوں نے ہاتھ بلان دو ان بھائی۔ نظام دین تو چلتا رہا عمران کے گھر میں، نبی کا وقت غم ٹلتا رہا عمران کے گھر میں۔ اگر عمران کافر تھا تو پھر 17 برس بولو محمد کس لیے پلتا رہا عمران کے گھر میں۔ ہاتھ اچھے ہاتھ اچھے تائید کرو، ہاتھ اچھے حیدری۔ بسم اللہ کر، بسم اللہ کر، ضرورت ہے۔ کلمے تے ہی کھلو گیا ہے، تھوڑا جگہ بھی تے ٹورنا۔ چلو میں تیری تھوڑی طبیعت ٹھیک کراں، کلمے تے کھلونا لیا۔ علی دا بابا کلمہ پڑھن نہیں پڑھان آیا ہے، بھائی تھوڑی نسلہ آباد ہو۔ بسم اللہ کراں۔ ہوں تو سرکار ابو طالب سنانا چاہیے۔ مکھڑا میں پڑھن لگا اس نظم دا، بہت بڑے شاعر تشریف رکھ دین، توجہ دا طالب۔ ہاں جی، سرور نے نمازوں میں، سننا بابا جی، آ تینو سرکار ابو طالب سناوا۔ سرور نے نمازوں میں تھوڑی توجہ کر رہا ہوں، میں بھولیا نہیں، انتظار کر رہے ہیں ماتمی عزاداراں دا جڑے ہن تک شامل نہیں ہوئے۔ سرور نے نمازوں میں سرور نے نمازوں میں سوچا ابو طالب ہے۔ ہوئے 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 ہوئے، جڑے بندے نہیں بولے تو وعلیکم السلام۔ بسم اللہ کراں۔ نفرت ابو طالب سے ختیجہ سے عداوت، کیا مسلمان تیری زندگی ہے؟ نفرت ابو طالب سے ختیجہ سے عداوت، قربانیوں کا اسلام میں کیا یہی صلہ ہے؟ احسان فراموش تو نے کبھی سوچا ہی نہیں، اسلام تو انہی دونوں کے ٹکڑوں پہ پلا ہے۔ سبحان اللہ، سارے شامل ہو حیدری۔ سرور نے نمازوں میں سوچا ابو طالب ہے۔ اگلی صدر پڑھا، یہ ساتھ دیو کہ لطف آئے گا جی۔ سرور نے نمازوں میں سوچا ابو طالب ہے، کلار نے سجدوں میں دیکھا ابو طالب ہے۔ کیا بات ہے بھائی، ہاتھ اچھے ہاتھ اچھے حیدری۔ صدقے ہو جاواں، میں جنہ پڑھنا تسی انہی کی داد دینی ہے۔ شیعہ قوم بڑی سیانی ہے تے شیعہ سنی دا سانجا گیدرنگ ہے، شیعہ سنی دور دور دے میں ویکھ رہے ہاں۔ قرآن دی ایک آیت دا میں ترجمہ تو سنا لگا۔ قرآن دے وچ خالق پیاکھ دا ہے، ہم نے پالا،
ہوئے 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 اللہ تے واحد نہیں ہم نے پالا میں بسم اللہ کرا چلو ان شیر پڑھن دے ہو توزیدہ ٹائم نے گوھر کریا ہے یوں سید بدے محمد کو قرآن کے لہجے میں اللہ ابو طالب ہے میں بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں جی سارے آل محمد جی سبحان اللہ گل ہو گئی ہے اوئے ہوئے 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 سبحان اللہ کافر بتا رہے ہیں اس کو زمانے والے کافر بتا رہے ہیں اس کو زمانے والے وہ جس کے ہاتھوں سے کھاتے تھے مسلمان پاویں سارا مجمع چپ کر جاوے میں ہن سرکار ابو طالب ہی پڑھنا حیدری میں سارے محمد تعظیم کے سجدے سبحان اللہ یہ مقصد ہے کہ میں بھی بابے اور عمر کو ہولی ہولی نہ پڑھ لوا سونا پڑھ رہا ہوں تو سونا پڑھ رہا ہوں تو میں نے سونی داد نہیں مل رہی ٹھیک ہے جی بسم اللہ کرا تواڈیاں دعا تواڈیاں دعا بسم اللہ کرا ہم نے پالا توجہ میں ادھر کریا ہے میں سارے محمد کے سجدے میں کیوں یزدان کی مسند پہ بیٹھا ابو طالب ہے اوئے ہوئے ہوئے سبحان اللہ جس کے بچوں کی وراثت تھے یہاں کے معجزات جس نے رکھ لی آبرو انسانیت کے نام کی جس نے لٹ کر پرورش کی دعوائیں اسلام کی سبحان اللہ سبحان اللہ حیدری بھائی تہاڈیاں خیراں ہون سبحان اللہ مالک توفیقات دے وچ اضافہ فرماون لو جی ہن او بندہ ہتھ کھڑا کرے جن نے مینوں ہن تک مفت سنیا بسم اللہ کراں جی کی ہویا پڑھن دینا مینوں
ਐਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਸਲ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੋਰ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ। ਕਾਬੇ ਕਾ ਜੋ ਕਾਬਾ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਕਾ ਬਾਬਾ ਹੈ। ਚਾਚੇ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਦੂਰ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਜੀ ਮੈਂ। ਕਾਬੇ ਕਾ ਜੋ ਕਾਬਾ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਕਾ ਬਾਬਾ ਹੈ, ਹਸਨੈਨ ਕੇ ਬਾਬੇ ਕਾ ਕਾਬਾ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਹੈ। ਇੰਜ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਮਿਲ ਕੇ ਹਲਾਲੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਮਿਲ ਕੇ ਗੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਮੁਕਾਓ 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 ਹੈਦਰੀ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਫਕੀਰ ਕੀ ਕਤਾਰ ਕੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਨੂਰ ਨੂਰਾਨੀ ਕੁਲ ਕਲਮੇ ਕੀ ਗਾਨੀ ਪਕੜੋ ਦੋ ਜਹਾਨੀ ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਾਣਾ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਇਮਰਾਨ ਮੁਜਸਮਾ ਨੂਰ ਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪਈਏ ਆਦੀ ਜ਼ਾਤ ਜਲੀਏ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਚੀਫ ਮਨਿਸਟਰ ਬਣਿਆ ਦਾ ਇਹਦਾ ਛੋਟਾ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਅਲੀ ਵਾਹ ਸਹੀ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ ਵਾਹ ਹੈਦਰੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਬ ਹੋਰ ਤੇਰਾ ਟਾਈਮ ਸਦਕੇ ਹੋ ਜਾਵਾ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਲਾਵਣ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਜੇ ਦਾਦ ਉੱਥੇ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਹੈ। ਕਾਬੇ ਕਾ ਜੋ ਕਾਬਾ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਕਾ ਬਾਬਾ ਹੈ ਕਾਬੇ ਕਾ ਜੋ ਕਾਬਾ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਕਾ ਬਾਬਾ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਕੇ ਬਾਬੇ ਕਾ ਕਾਬਾ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਹੈ। ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠਣਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਾਂ ਨਾ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਜਿਤਨੇ ਸੈਯਦ ਹੋ ਇਸ ਮਜਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਪਿੰਡਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਸ਼ੌਕਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਿਤਨੇ ਸੈਯਦ ਹੋ ਭਾਵੇਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਖਲੋਤੇ ਹੋ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ। ਜਿਹੜੇ ਸੈਯਦ ਹੋ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ ਜੀ। ਲਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਹੈ ਖਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦੁਆ ਪੀਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬਾਸ ਸੈਯਦ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਬਾਕੀ ਬੜੇ ਸ਼ਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਲਓ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਆਗਾ ਵੀ ਨਾਲ ਹੈ ਦਰਮਿਆਦਵੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ
سادات جنی بیٹھی ہے میں تہاڈا نوکر ہاں تہاڈا غلام ہاں سید ایک دن دا میرا باپ ہے صدقے جاواں غور کریا ہے شیر پڑھنا چاہنا توضیح دا ٹائم نہیں جڑے سیدن گل کر دینا بندے یہ سید کی دی اولاد نے لو اج ونڈ ہون لگی جے غور کریا ہے میں وعدہ پہ کرنا جڑے قبران دے وچ سید نے وہ بھی نوکر دے آگ دے دعا کر سن اسی وکالت کرنے سا نوکری کرنی ہے غور کریا ہے آدم کے یہ خالق ہے آدم کے نہیں بیٹے سننا بابا جی امین حال ہے درے ہوئے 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 صدقے ہو جاواں جی تھوڑی نسل آباد ہو جتنے سادات بیٹھے ہو بند ہون لگی ہے فیصلہ ہون لگا جی آدم کے خالق ہے آدم کے نہیں بیٹے سادات کا دنیا میں بابا ابو طالب ہے بسم اللہ کرا ہاتھ اچھے جی جن میں گل پسند آئیے حیدری بسم اللہ کرا لاکھ لاکھ بسم اللہ کرا اچھا جی میں اس نظم دے 21-22 شیر نے یہ نظم میں لکھوائی سی آغا جی دے کولوں فرانس واسطے اس قدرتی ویزا ہی نہیں لگا کوئی سمجھ آئی میری گزارش اس نظم دے جڑا شیر میں نے بہت زیادہ پسند ہے خان جی تھوڑی نظر کر رہے ہیں توضیح دا ٹائم نہیں قبلہ دجی صاحب بازی یہ الٹ دے گا بس ایک تبسم سے بازی یہ الٹ دے گا بس ایک تبسم سے شبیر کے ہاتھوں پہ آیا ابو طالب ہے بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا جی بسم اللہ کرا آجو یہ جڑا شیر ہوندا ہے نا جی شاعر نو پتر تو بھی زیادہ پیارا ہوندا ہے ٹھیک ہے جی شاعر ہوے صحیح شیر جڑا نہیں اے بڑا پیارا ہوندا ہے بندے اپنے ناں لا کے پڑھ دے پین آغا میں نحال ہے در مہدوی صاحب دا کلام میرا دل پیا کردا ہے کہ اس تو پہلے کہ میں قصیدہ پڑھا وہ تہن صرف 4 سطر سنا جی جی میں قصیدہ پڑھ رہا اس تو پہلے کہ میں قصیدہ شروع کراں میں اپنے پتر دے اگے التماس کراں گا کہ 4 سطر صرف اس مجمے نو سناؤ تہاڈا کلام جڑا تہاڈی زبان نہیں پہنچے بندے اپنے نال لا کے جو پڑھ دے پئے نے بسم اللہ جی قبلہ کعبہ کے حکم سے سرکار رب 4 مصرے چونکہ قبلہ کعبہ موضوع پڑھ رہے تھے سرکار ابو طالب کا 4 مصرے میرا دل ہے سرکار ابو طالب کی توصیف میں آیت ذہن میں رکھیے گا علم یجد کا یتیمم فآوا
زمانے میں ہوا توحید کا چرچا ابو طالب، پوری توجہ قبلا، زمانے میں ہوا توحید کا چرچا ابو طالب، علی مولا کی نظروں میں ہے وجہ اللہ ابو طالب، بڑی نوازش قبلا، زمانے میں علم یزد کا یتیم فاوا، زمانے میں ہوا توحید کا چرچا ابو طالب، علی مولا کی نظروں میں ہے وجہ اللہ ابو طالب، اے وائز چھوڑ دے اب کافروں مومن کے موضوع کو، تو اس پہ بات کر بندہ ہے یا اللہ ابو طالب، بڑی نوازش، شکر گزار ہوں قبلہ آپ کی محبت دیکھتے ہوئے چار مصرے اور آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتے ہیں کہ بہت بڑا نسخہ ہے جن کو خوف نکی رین کے شوالوں کا، پوری توجہ ہے، جن کو خوف نکی رین کے شوالوں کا، انہیں کہو کہ وہ میری طرح کمال کریں، کمال کرنا کہ قبلہ پوری توجہ ہے، جن کو خوف نکی رین کے شوالوں کا، انہیں کہو کہ وہ میری طرح کمال کریں، میری لحد پہ لگا ہے عباس کا پرچم، فرشتے سجدے سے اٹھیں تو پھر زوال کریں، دونوں ہاتھ بلند کر کے سینے کی طاقت کے ساتھ نعرہ حیدری، واہ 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 واہ، سبحان اللہ جی سبحان اللہ، کمال ہو گئی جی، آقا صاحب نے بھی کمال کر چھڑی، پسند آئے نے تانوں، جنہ دا کلام تو اڑے تک اکثر پہنچتا ہے وہ بندہ بھی تو اڑے تک آج آ گیا، میری بات نہیں لے گئے یا کوئی آنکھ خراب ہو گئی ہوئے، جڑے قدردان لوگ نے انہ دے دل دے وچ میرے واسطے عزت اور ود گئی، ٹھیک ہے جی، سچیاں دا ممبر ایتھے تے سچیاں کرو، نہ کوئی شاعر نہ کوئی گل نہ کوئی بات، ٹھیک ہے جی، میں بس مقاماں گلا کر دیں، ٹائم زیادہ ہو جانا ہے، خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہو، ہن سو جاؤ، میرا علاج یہ ہے، ایک پردہ اور ایک پروردہ، چلو بعد دے دے دینا، ایک پردہ ایک پروردہ، اندروں آواز ہے ادنوں بنی سنو نبی قریب ہو، تھوڑی چپ کی قسم ہے اللہ دے رسول قریب ہو گئے، پھر آواز ہے سونا ہور قریب ہو، سرکار قریب ہو گئے، پھر آواز ہے سونا، اجن بھی فاصلہ ڈھیر ہے، فاصلہ مکاؤ، قریب ہو بادشاہ قریب ہو گئے، اللہ دے محبوب پردے دے قریب ہو گئے، ایک ہاتھ باہر آئے، قوت سماعت لہجے تے لگ گئی، قوت باسرا ہاتھ تے لگ گئی، انج کیوں نہ آکھاں مالک تہاڈی عزتاں دے وچ اضافہ فرمان، اللہ دے نبی نے ہاتھ نو چوم لیا، ہاتھ نو ہاں دے نال لا کے آواز دے کہن، خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہو، صاف چھپتے بھی نہیں اور سامنے آتے بھی نہیں، پھر آدن تمہارا چہرہ تو جمال حق ہے، یا کہ ہے آئینہ جمال حق کا، کہ جس نے دیکھا ہے تجھ کو صاحب خدا کا، ملنا محال کیا ہے، بھائی سبحان اللہ، اس سے ہاتھ سے قصیدہ پڑھن لگا، ٹھیک ہے، جڑے بندے حالے تک میرے نہیں بولے انہوں نے بھی تو بلانا چاہیے نا، پردے چو ہاتھ اوہا آیا ہے جیڑا خم تے وکھایا ہے، پردے چو ہاتھ اوہا آیا ہے
خم تے وکھایا ہے پردے چو ہاتھ اوہا آیا ہے جیڑا خم تے وکھایا ہے اللہ درجات بلند کرے علامہ ناصر عباس شہید ملت جعفریہ انہاں دا جملہ ہے بندے نہیں بول دے عقیدہ بول دے ٹھیک ہے ہاتھ اوہا آیا ہے پردے چو ہاتھ اوہا آیا ہے جیڑا خم تے وکھایا ہے رب دا میں یار بن کے پروردگار بن کے آدم نو نے ہی بنایا ہے جیڑا خم تے وکھایا ہے ہاتھ اچے ہاتھ اچے ہاتھ اچے مل کے حلالی دی پہ جان بسم اللہ کرا لکھ لکھ بسم اللہ کرا امام زمانہ تو نو آباد رکھن گال شروع ہو گئی ہے تے گال میں وڈی شروع کیتی ہے بسم اللہ کرا جیندے رہو بس ہن دوبارہ نہیں اپنے ٹائم دے اندر پڑھنا ہے میری بانی دی حیثیت ہے شیر دے وچ دو لفظ آ رہے ہیں لفظ سوج تے بوج ٹھیک ہے جی بسم اللہ کرا میں تہاڈی وکالت کرنا چاہنا تہاڈی نوکری کرنا چاہنا جڑا جڑا بندہ مینو اپنا نوکر تسلیم کر لوے وہ بولے ضرور جی ٹھیک ہے چاچا جی میں اپنے چاچے دا بھی نوکر نہیں جی نہیں آزادار دا مقام ہی بڑا بڑا ہے سارے دا نوکر آ ازادار دا مقام ہی اتنا بڑا ہے میں شیر بھیج رہے ہیں پہلے ماتمی تو لے کے آخری ازادار تک گل کڑی آخ رہے ہیں سانو بندے نے یا سوج دے بتانو نینے جیڑے پوج دے صدقے صدقے ہو جاواں صدقے ہو جاواں سارے مل کے حیدری تیری غیر ہوئے ایڈی سونی شکل ہوئے تے بندہ چپ کر کے بیٹھا رہے نا بھائی نا نا بھائی نا بسم اللہ کرا خیرہ ہومن گل کڑی آکھی سانو بندے نہیں سوچ دے بتانو رہنے جڑے پوج دے سانو بندے نہیں سوچ دے سنی بھائی بتانو رہنے قصیدے دے ہتھی نہیں میں پہنا ساڈا وظیفہ ہے او خم تے وکھائے بھئی کیا بات ہے ہاتھ اچھے مل کے حیدری بسم اللہ کرا سارے حیدری سبحان اللہ کدی جشن نوروز سنے آجے ٹائم نگر رہ گیا جیندے رہو غور کرے آئے میں منظر وکھان لگا علی اتھے بیٹھے جتھے محمد باندے آنا پانچ منٹ رہ گیا نے صدقے ہو جاوا میری مکنیاں ویکھو تھوڑی خیرہ ہوں سونی توجہ کر رہے ہو بادشاہ اتھے بیٹھے جتھے محمد باندے آنا سارے حران ہو گئے وہ سارے حران ہو گئے تسی سارے خوش ہو گئے تے صرف تسی نہیں خوش ہوئے جدو مالک بیٹھن نہ اپنی جاتے اتھے کون کون خوش ہویا شیر سنو میں گل کڑی آکھ رہے ہیں ہویا زمانہ سارا شادے لوکانو آنکھیں مکدا دے ہویا زمانہ سارا شادے سنے پہلے سن ہون سارے سنے بھائی پہلے سن ہون سارے جیڑے سن چور سارے آج وہ ممبر تے آئے جیڑا خم تے وکھا یا علی یا علی یا علی یا علی
بسم اللہ کرا ٹائم نہیں رہ گیا جی میرا ٹائم اگے ربائی والے لے گئے جی سبحان اللہ واہ بسم اللہ کرنا مومنین سے التماس ہے یہ کسی کی بچی گم ہوئی ہے جس کی بھی ہو وہ اس کو سنبھالے بڑی مہربانی ہوگی یہ بچی کسی کی یہ بچی کسی کی گم ہوئی ہے جس کی بھی ہے وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں وہ سنبھالے اس کو بڑی مہربانی ہوگی اچھا انہوں نے اچھا اچھا بسم اللہ کرا پھر تو ساری اپنی بچی اللہ زندگی کرے مولا سلامت رکھن لو جی امام زمانہ تو عرشاں دے رنگ لان میری نوکری تمام ہو گئی میں ممبر بھائیاں دے حوالے کراں لیکن مجلس تے میں شریکاں والے ہوں مجلس تے میں مکمل پڑھنی ہے یہ صرف ذاکران دیاں گلاں ہوندیاں نے کہ نوکری تمام ہو گئی مجلس تے میں پوری پڑھنی ہے صاف ظاہر ہے اس تو پہلے کہ میں پنجابی دا قصیدہ پڑھا میں جعفر خان تے باقر خان دے واسطے دعا منگنا چاہنا مالک انہاں بھراواں دے جوڑ سلامت رکھا ملتان آزاداری نیٹ ورک ٹھیک ہے جی مولا انہاں نوں آباد رکھن پوری دنیا تے لائیو مجلس چلدی پئی ہے ٹھیک ہے ہن تہاڈا نوکر اعلان نہ کرے جے پوری دنیا سندی پئی ہے تے کراں اعلان اعلان سنو زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین سب کو بلا رہا ہے جڑا جڑا اداس ہے نا وہ نہ بولے جی ٹھیک ہے زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین سب کو بلا میں نہیں آکھے شیعہ آوے سنی آوے ہندو سکھ عیسائی یہودی آوے تو نہ نوکراں تے گزارش کر رہے کہ زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین سب کو بلا رہا ہے سبھی کے منہ پر حسین کیوں ہے یزید منہ کو چھپا رہا ہے ہوئے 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 انج نہیں کریدا ہوندا تسی گھبراؤ نا میں جیوے کہو گے انج ہی ہوئے گا بالکل ٹینشن نہ لو کو اپنا 30 بندیاں دی لسٹ ہے برائے مہربانی اپنا جی ٹھیک ہو گیا بڑی مہربانی میں اپنے ٹائم دے اندر ہی پڑھنا ہے تسی ٹینشن نہ لو ہو گیا 2-3 منٹ رہ گئے تمہارے ہور جڑے 2-3 منٹ رہ گئے نہ پڑھ لواں ہوئے ہوئے مے جواب دینا شام نوں پانی او بانی سامنے کھڑے نے انہاں نوں جواب میں دے لینا پریشان نہ ہو سب دا حسین رب دا حسین ہن منت نہیں جی جاندا جاندا حسین ہے بولے سب دا حسین رب دا حسین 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 سب دا حسین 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 رب دا حسین تہاڈے تے اثر ہو گیا نا گلاں دا پھر او گل کیتی جے نا حسین سب دا چلو میں تھوڑی جی محنت کرنا حسین سب دا حسین رب دا حسین سب دا حسین
حسین سب دا حسین رب دا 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 حسین سب دا حسین حسین رب دا حسین سب دا حسین رب دا حسین سب دا حسین رب دا میں پڑھ لوا کے ٹائم تھوڑا ہے پڑھا جی حسین رب دا بسم اللہ کرم بابا جی توجہ حسین رب دا حسین سب دا سن لو سن لو رب دا حسین سب دا حسین رب دا حسین رب مشکل اچ رب مشکل اچ رب دا حسین سب دا حسین اوئے ہوئے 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 تھوڑی خیر آواں میں بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا جیندے رہو تھوڑی نسل آباد ہون سب دا حسین رب دا حسین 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 فت رس جھولے اگے متھا جا ٹکایا اے فت رس جھولے اگے متھا جا ٹکایا اے فت رس جھولے اگے متھا جا ٹکایا اے سجدے چ سارا مزہ اللہ والا پایا اے سجدے چ سارا بابا جی توجہ موجود تھی سجدے چ سارا مزہ اللہ والا پایا اے سخیاں دا سخی جدو پرانو والا اے سب دا حسین رب دا حسین رول گئیاں علی دیاں دھیاں میں قربان ہو ونجا میں دھیاں دے پردے قربان کر چھوڑا بس ایک دہ ایک وین لمبا نہیں نام دے مسلمان میں قربان ہو جا مولا دے کافی مدا خان ممبر تے موجود ہیں سادات غیر سادات نام دے مسلمان اتنا نبی دے پتراں نو نہیں ماریا جتنا علی دیاں دھیاں نو ماریا ہے اے ظالم مریندے وی ہیں تے ہک بہ نو آدیاں آرام دے نال مارو انہاں دا غازی لہ گئے واہ بھائی واہ تہاڈیاں دھیاں دے پر دیو صرف ایک منٹ دی اجازت دیو ایک وین پڑھنا لمبا نہیں بھائی عمران شاہ جی جتنا بھی رویے اساں انہاں دیواراں دے نال ٹکرا مار مار کے کیوں نہ روئیے ساڈا اتنا رونا بھی سین معصوماں دی ایک جھنک دا مول نہیں بنتا جڑا دمشق دیا موڑاں دا مقتول امام جملہ بابا جی میں پڑھ گیا دمشق دے اوکھے موڑاں دا مقتول امام اوکھیاں قیدہ نبھا کے میرے بعد سجدہ وطن تے آئے نا میرے مالک دا ایک نوکر ہے جس دا نام ہے منحال ہاتھ جوڑ کے دا مولا تو آرے تے سب تو زیادہ مشکل کنا بنی نام مشکل دا آیا ہے غریب دیا اکھاں وسیئن پانی نہیں رات ودیئے رات ودا کے ہائے کر کے آدن ہائے شام واہ بھائی واہ تہاڈیاں دھیاں دے پردے ہون سید الساجدین رو کے کل مار کے دن منحال تانوں کیا دساں ایک ایسا اوکھا موڑ آئے اتنا ظالم موڑ آئے اتنی پھلاں دی برسات ودیے میں پھپھی نوں نہیں سجھان سکیا میری پھپھی مینوں نہیں سجھان سکی
ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਜੁਮਲੇ ਨਾ ਰੋਵਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਪੱਥਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਉਂਦੇ। ਬਸ ਇੱਕ ਵੈਣ ਮੁਕਾਵਾਂ। ਅੱਛਾ ਮੌਲਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਔਖੀ ਕਦਾਂ ਬਣੀ? ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰੋ ਕੇ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਹਾਲ ਨਾ ਆਪ ਰੋ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋਵਾ, ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਸ਼ਿਮਰ ਕਮੀਨੇ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਦਿਲ ਲਾਦਾ ਹੀ ਨਾ ਮੇਰੀ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਕੋ ਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪਕੜੇਂਦਾ ਹੀ, ਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪਕੜ ਕੇ ਤਮਾਚੇ ਮਰੇਂਦਾ ਹੀ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਦਾਂ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਬਤੂਲ ਰੋ ਕੇ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਆਈ, ਸੱਜਾਦ ਸ਼ਾਲਾ ਬਾਕਰ ਜੀਵੀ, ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਦੀ ਇਹ ਜ਼ਾਲਮ ਨੂੰ ਆਖ ਮੈਂ ਕੋ ਨਾ ਮਾਰੇ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਮਾਰੇ ਮਗਰ ਮੈਂ ਕੋ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਨਾ ਮਾਰੇ, ਮੈਂ ਦੀ ਕੰਢ 'ਤੇ ਮਾਰੇ, ਮਾਤਮ ਜਾਇਜ਼ ਏ, ਮਾਤਮ ਜਾਇਜ਼ ਏ, ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵਣ। ਬਸ ਹਿੱਸਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਕਿਆ ਦਾ ਕੁਰਾਨ, ਹਰ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਕਰੋ ਨਾਲ ਯਤੀਮ ਦੇ ਪਿਆਰੇ, ਉਗੂ ਆਪਣਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਯਾਦ ਨਾ ਆਵੇ, ਕਰੋ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇੰਜ ਇਜ਼ ਹਾਏ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਚ ਬਈ ਭੱਲਾ ਵੀ ਬਈ ਸ਼ਿਮਰ ਨੇ ਪਿਆਰ ਮਾਸੂਮਾ ਗੂ ਆ ਮਾਸੂਮਾ ਗੂ ਥੀ ਗਏ ਜ਼ਖਮੀ ਰੁਖਜ਼ਾਰੇ ਜਣੀ ਸ਼ਿਮਰ ਦੇ ਪਿਆਰ ਤੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪੱਥਰਾਂ ਤੇ ਮੂੰਹ ਦੇ